نگران حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی. عوام کے لیے خوشخبری ہے, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 6.37 روپے تک سستی کر دی گئی ہیں. پیٹرول 4.26 روپے فی لیٹر سستا کر دیا گیا ہے. حکام وزارت خزانہ کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل 6.37 روپے فی لیٹر سستا کیا گیا, جبکہ مٹی کا تیل 3.74 روپے اور لائٹ ڈیزل 5.54 روپے سستا کیا گیا ہے. سپریم کورٹ کی کھچڑائی کے بعد نگران حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات پر سیلز ٹیکس میں کمی کر دی, جس کے بعد پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 6.37 روپے تک سستی ہو گئی. پیٹرول 4.26 روپے فی لیٹر سستا کر دیا گیا, جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 6.37 روپے فی لیٹر کمی کر دی گئی. مٹی کا تیل 3.74 روپے اور لائٹ ڈیزل 5.54 روپے سستا کر دیا گیا. وزارت خزانہ نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا, جس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 95.24 روپے فی لیٹر ہو گئی. ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 112.94 روپے مقرر کر دی گئی. مٹی کا تیل 83.96 روپے کا ہو گیا اور لائٹ ڈیزل کی قیمت 75.37 روپے فی لیٹر ہو گئی. نئی قیمتوں کا اطلاق رات 12 بجے سے ہوگا. نگران وفاقی وزیر توانائی علی ظفر کا کہنا ہے کہ حکومت عوامی مشکلات کے بارے میں مکمل آگاہ ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی سے معاشی پہیہ تیزی سے چلے گا. انہوں نے بتایا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی سے حکومت کو 10 ارب کا نقصان ہوگا.